السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل 47، میں ہوں آپ کا دوست الزیبیبل 47۔ تو فرینڈس، آج کی جو ہماری ویڈیو کسی ٹاپک پر بنی ہے، آج میرا چینل مونیٹائزیشن کمپلیٹ ہو چکی ہے الحمدللہ۔ آپ سب دوستوں کی سپورٹ، پیار، محبت سے آج میں اس مقام تک پہنچ گیا ہوں۔ فائنلی سب نے بہت مجھے سپورٹ کیا، سب کا تہ دل سے شکریہ اور بہت بہت تھینک یو ویری مچ، دل سے پیار دعا، اور دعا میں یاد رکھا کریں۔ اسی طرح سب کو سپورٹ کریں گے ہم انشاءاللہ، اور اچھی اچھی ویڈیوز آپ کے لیے ہمیشہ کی طرح لیتے آئیں گے۔ تو سب دوست دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ ویری سون۔ اور جلد مونیٹائزیشن سیلیبریشن کی ویڈیو ہماری آئے گی ویری سون، تو سب دوستوں نے اس کو بھی اسی طرح سپورٹ دینی ہے جس طرح آلریڈی کر رہے ہیں۔ تو تھینک یو ویری مچ، دل سے پیار، اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں۔